اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان حميد في شان حبيبه عليه الصلاة والتسليم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سارے دوستوں رو دو سلام بڑا کر. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا شفيع المذنبين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا قاسم لكل شيء للعالمين. الصلاة
والسلام عليك يا سيدي يا مختار للعالمين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا أنيس الغريبين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا جد الحسن والحسين مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم الحمد والصلاة کے بعد بزرگوں دوستوں بھائیوں اور سامعین محتشم احباب ذی وقار ہمارے آج کے جمعۃ المبارک کے خطبے کا جو موضوع ہے یزیدی کتوں کی ہلاکت کیسے ہوئی تھی قسط نمبر 3 اور اس سلسلہ میں آج آخری قسط ہے اگرچہ مواد تو بہت سارا تاریخ کی کتب میں ابھی باقی ہے اس سلسلہ میں لیکن جو مقصود ہے امید ہے وہ یہ آج تیسرا جمعہ ہے کہ جن یزیدیوں نے کربلا میں ظلم و ستم کیا تھا پھر وہ خود کس طرح لعنت کی موت مرے تھے اس سلسلہ میں آج ہماری آخری قسط ہوگی مختار ثقفی کو عبداللہ نامی ایک شخص نے بتایا کہ عبداللہ بن اسید مالک بن نصیر اور حمل بن مالک المحاربی یہ تین کتے بھی ان کتوں میں شامل ہیں جو کربلا میں نواسہ رسول اور آپ کے رفقا پر ظلم و ستم کرنے میں پیش پیش تھے تو مختار ثقفی نے حکم دیا اپنے ایک سردار کو کہ اس طرح ہے کہ ان تینوں کا پیچھا کرو یہ کہاں ہیں اس وقت یہ تینوں کتے قادسیہ کے قریب رہتے تھے قادسیہ کے قریب رہتے تھے اور مختار کا جو سردار تھا جو سپہ سالار تھا وہ اپنے سپاہیوں کو لے کر قادسیہ پہنچا اور ان تینوں یزیدی کتوں کو گرفتار کرتا ہے ان تینوں کو کیا کرتا ہے گرفتار کرتا ہے اور رات کے وقت اپنے سپاہیوں کو کہا کہ ان سب کو مختار کے پاس لے چلو امیر مختار کے پاس لے چلو جب یہ بدبخت مختار کے دربار میں پہنچے مختار ثقفی نے ان تینوں لعنتیوں سے فرمایا کہ میں حسین بن علی کی زیارت کرنا چاہتا ہوں وہ کہاں ہے حسین بن علی کی میں کیا کرنا چاہتا ہوں وہ کہاں ہے تمہیں کوئی پتہ ہے ان کے بارے میں تمہیں کوئی پتہ ہے کہ وہ نواسہ رسول آج کل ہمیں زیارت جو کرنے کا ہمیں شوق ہے وہ کہاں ملیں گے وہ ہمیں کہاں ملیں گے اور کہا میں تم سے اس حسین کی بات کر رہا ہوں جس پر اور جن کی ذریت پر نماز میں درود پڑھنے کا رب کی طرف سے حکم دیا گیا ہے
شاید تمہارے ذہنوں میں کوئی اور حسین گھومنے لگے، میں اس حسین کی بات کر رہا ہوں کہ جن پر اور جن کی ذریت پر نماز میں مسلمان کیا پڑھتے ہیں، پڑھتے ہیں نا آپ درود شریف، تو اس میں سرکار اور سرکار کی آل کا ذکر ہے کہ نہیں؟ تو آل میں امام پاک اور آپ کی ذریت ہے کہ نہیں؟ مختار نے کہا میں اس حسین کی زیارت کرنا چاہتا ہوں، پتہ بتاؤ گے کہ کہاں مل سکتے ہیں؟ کہاں انہوں نے کہا اللہ آپ پہ رحم کرے، سارے معاملے کا آپ کو پتہ تو ہے، تو فرمایا پھر تم اللہ کے بھی دشمن ہو، اللہ کے رسول کے بھی دشمن ہو، اور آل رسول کے بھی کیا ہو؟ آگے سے رونے لگے، چیخنے لگے، چلانے لگے، کیونکہ پتہ تو ان کو تھا کتنے یزیدیوں کو مختار جہنم واصل کر چکا ہے، چھوڑے گا ہمیں بھی؟ کہ ہمارے اوپر رحم کریں آپ، آپ ہمارے اوپر، اے امیر وقت آپ ہمارے حال پہ کیا کریں، ہمیں زبردستی وہاں ابن زیاد نے بھیجا تھا، ہماری کوئی خوشی نہیں تھی، ہماری کوئی خوشی، حالانکہ یہ سارے کوفی کتے دنیا کے مناسب اور دنیا کی دولت کی وجہ سے خود گئے تھے اپنی مرضی سے، ان کے اوپر کسی نے تلوار نہیں تان کے رکھی تھی، صرف لالچی کتے تھے، حکومتی لالچ میں آ کے اور دنیاوی دولت کی درہم و دینار کی دولت میں آ کے ایک کتے جو ہے وہ امام علی مقام کے سامنے آئے تھے، کہنے لگے کہ ہمیں زبردستی فوج میں بھیجا گیا تھا، آپ ہمارے اوپر کیا کریں؟ مختار نے کہا تم نے نواس رسول پہ رحم کیا تھا؟ اس نے آگے سے جملے بولے، آج جو رحم کی اپیلیں کرتے ہو، بتاؤ تم نے سرکار دو جہاں کے صحابہ و اہل بیت پر کوفہ میں اور بدبخت و کربلا کے اندر تم نے کتنا رحم کیا تھا ان پر؟ تم نے تو ان کے چھوٹے چھوٹے بچوں پر پانی کو بند کر دیا تھا، یاد ہے تمہیں؟ تم وہی کتے ہو، نہر فرات، دریائے فرات سے جنگل کے کتے پانی پی سکتے تھے، تم انہیں نہیں روکتے تھے، جنگل میں چیرنے پھاڑنے والے درندے اسی پانی سے پیتے رہے یزیدی کتوں، تم نے ان درندوں اور جانوروں کو روکا؟ تم نے اگر روکا تھا تو عترت رسول اور صحابہ رسول کو روکا تھا جو کربلا میں تھے، جو ایک تعداد تھی صحابہ رسول کی کربلا میں جو شہید ہوئی ہے، کربلا کے اندر جو سرکار کی عترت کے افراد تو 16 سے 18 کے درمیان ہیں جو کربلا میں شہید ہوئے تھے، بقایا تو آقا کریم کے صحابہ ہی تھے، بقایا تو آقا کریم کے صحابہ کرام علیہ مردوان تھے. مختار نے کہا تم نے کتنا رحم کیا تھا؟ پھر کہنے لگے ہمارے اوپر احسان کریں آپ، اے امیر وقت ہمارے اوپر. اس نے کہا کربلا والوں پہ تم نے کتنے احسانات لگائے تھے؟ تم نے کتنے احسانات لگائے تھے بتاؤ تو صحیح. پھر ان میں سے جو مالک بن نسیر تھا نا بدبخت، یہ وہ لانتی شخص ہے جس نے میرے اور آپ سب کے امام پاک کے سر سے ٹوپی اتاری تھی، یہ وہ لانتی ہے مالک بن نسیر. مالک بن نسیر، اس لانتی نے امام پاک کے سر انور سے کیا اتاری تھی؟ جو امام پاک نے اس وقت ٹوپی جنگی حالت میں پہنی ہوئی تھی. مختار اس کتے کو کہنے لگا تمہیں یاد ہے تم نے رسول اللہ کے نواسے کی ٹوپی اتاری تھی، اگر تیرے اوپر زبردستی ہوتی تو تو یہ کرتوت کرتا؟ پھر مختار نے جب یہ جملے بولے نا، کہنے لگا ہاں میں نے ہی اتاری تھی، ہاں میں نے ہی. مختار نے کہا کہ اس طرح کرو کہ اس کتے کو یہاں سامنے مجمع کے سامنے کرو، دونوں ہاتھ یہاں سے کاٹو اور پنڈلیوں سے دونوں پاؤں کاٹ دو، اس کی گردن نہیں اڑانی، اسی طرح تڑپتا رہے، یہ اسی طرح اس کو اور قیامت تک کے لوگوں کو سمجھ آ جائے
کہ جو آل رسول کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں دنیا میں بھی ان کا یہ حشر ہے، قبر و آخرت میں جہنم کی آگ کے اندر چلیں گے۔ اس کتے کے دونوں ہاتھ انہوں نے بازو کاٹ دیے اور پنڈلیوں کے نیچے سے دونوں پاؤں بھی۔ اب مجمع عام میں لوگوں نے اس کا تماشا دیکھا، یہ تڑپ رہا ہے، یہ تڑپ رہا ہے، حتیٰ کہ تڑپتے تڑپتے مر گیا، گردن نہیں اڑائی۔ فرمایا اس ذلیل نے میرے امام کے سر پہ ٹوپی اتاری تھی، اس کو تڑپ تڑپ کے مارنا چاہیے، تڑپا تڑپا کے اس کتے کو جہنم رسید کرو۔ لوگوں نے اس کا حشر و تماشا دیکھا، وہ تڑپتے تڑپتے کیا ہو گیا، مر گیا۔ دو اور تھے، حمل بن مالک اور دوسرا عبداللہ نامی شخص، ان تینوں کو گرفتار کر کے لائے تھے نا، تو مختار نے کہا ان کی گردنیں اڑا دو، ان کی کیا اڑا دو، گردیں اڑا دو۔ یزیدیوں میں سے ایک اور بدبخت انسان ہے جس کا نام حکیم بن طفیل ہے، حکیم بن طفیل، طفیل کا بیٹا حکیم، یہ وہ شقی بدبخت اور لانتی شخص ہے جس نے مولا عباس غازی علمبردار کے بازو کاٹے تھے، یہ وہ کتا انسان ہے۔ جب آپ اپنی بھتیجی کے لیے، بھتیجوں کے لیے کیا لینے گئے ہوئے تھے، پانی لینے گئے ہوئے تھے، تو حکیم بن طفیل، اب مختار نے کہا اس کا پتہ کرو یہ آج کل کہاں ہے، یہ آج کل کہاں ہے۔ عبداللہ بن کامل سردار اور فوجیوں کا سپہ سالار، جس کی ڈیوٹی لگی فوج لے جاؤ اور حکیم بن طفیل کو جہاں بھی ملے اس کو پکڑ کے لاؤ، جہاں بھی ملے اس کو پکڑ کے لاؤ، یہ وہ ظالم شخص ہے جس نے مولا عباس کے بازو قلم کیے تھے۔ اب یہ گئے، اس لعنتی کو گرفتار کیا، اس لعنتی کو گرفتار کیا، تو اس کے گھر والوں نے نا عدی نامی ایک شخص کو مختار کے محل میں بھیجا کہ ہمارے حکیم بن طفیل کو مختار کے فوجیوں نے کیا کر لیا، اور تو جا اس کی سفارش کر، تو جا اس کی۔ اور عدی کے ساتھ مختار سخفی کے بڑے قریبی تعلقات، یعنی مختار اس کی سفارش کو لوٹا نہیں سکتا تھا، ضرور ہی قبول کرتا، ضرور ہی۔ حکیم بن طفیل کو جن فوجیوں نے گرفتار کیا تھا وہ ابھی مختار کے پاس نہیں پہنچے تھے کہ عدی نامی شخص مختار کے پاس پہلے پہنچ گیا اور اس کو کہا کہ حکیم بن طفیل ہمارا قریبی بندہ ہے اور آپ سے ہمارے قریبی تعلقات ہیں، آپ کے فوجی نے اس کو کیا کر لیا، اب وہ آپ کے محل میں یقینا لائیں گے، تو میں اس کے لیے آپ سے امان طلب کرنے آیا ہوں۔ کیا طلب کرنے آیا ہوں؟ مختار نے کہا عدی تو میرا بڑا اچھا دوست ہے، لیکن دیکھ تو صحیح تو کن بدبختوں کی سفارش لے کے آیا، جو نواس رسول کے قاتل ہیں تو ان کے بارے میں اب سفارشیں کرتا ہے۔ وہ کہنے لگا سفارش اچھی ہو یا بری ہو میں نے کروانی ضرور ہے، میں نے کروانی، حکیم بن طفیل کو میں نے معاف کروانا ہے آپ سے۔ یہ گفتگو جو ہے اللہ کا کرنا ایسا ہوا، کسی بندے نے نا جو اس کو پکڑ کے لا رہے تھے ان تک پہنچا دی، ان تک کہ وہاں معاملہ یہ ہے، اور ان کا جو جرنیل تھا اس کو پہلے یہ شک تھا کہ عدی اگر وہاں پہ پہنچ گیا، عدی اگر وہاں پہ، وہ اپنی فوج سے باقاعدہ یہ گفتگو کر رہا تھا کہ عدی بڑا بدبخت انسان ہے، یہ اس کی سفارش لے کے اگر مختار کے پاس چلا گیا تو مختار کے اور اس کے قریبی تعلقات ہیں، مختار اس کو چھوڑ دے گا، حکیم بن طفیل کو مختار، وہ اپنے سپاہیوں سے اس موضوع پہ گفتگو کر رہا تھا، اس موضوع پہ گفتگو، اور آ بھی رہے تھے، تو فوجی اسے مشورہ کر رہے اب ہم کیا کریں، اس کتے کو معافی مل گئی تو پھر تو زندہ رہنے کا مزہ ہی کوئی نہیں،
کیونکہ اس نے ظلم بہت بڑا کیا تھا، اس نے ظلم بہت بڑا کیا تھا۔ تو فوجیوں نے اپنے جرنیل کو کہا کیوں نہ ہم وہاں جانے سے پہلے اس کا کام تمام کر دیں، وہاں پہنچ گئے تو پھر ہم مجبور ہو جائیں گے، کیونکہ امیر کا حکم ہوا تو ہمیں ماننا پڑے گا، زیادہ سے زیادہ وہ ہمیں ڈانٹ ڈپٹی کرے گا نا۔ جب میں نے کہا تھا مال میں لے آنا تو تم نے راستے میں کیوں اس کو مار دیا؟ انہوں نے آپس میں میٹنگ کی، تو ان کے جرنیل نے کہا ہے کہ چلو اس طرح کرتے ہیں، اس کو تم ادھر ہی تم مار دو، میں نہیں شریک ہوتا، حکم میرا ہے لیکن مارو تم۔ جب مختار میرے اوپر سختی کرے گا میں کہوں گا جی آپ نے فوجی نے میری بات مانی نہیں ہے، میں کیا کروں؟ میں نے اس کو قتل نہیں کیا، آپ کے فوجیوں نے اس کو دربار میں لانے سے پہلے کیا کر دیا۔ یہ مشورہ ان کا جب طائب آیا نا ایک کمرے میں خیمے میں لے گئے، اس وقت کمرے خیمے ہی ہوتے تھے سفر میں، اس کے اندر فوجیوں نے اس بدبخت سے پوچھا تو ہی ہے غازی علم بردار کے خلاف اس طرح کا کام کرنے والا؟ کہنے لگا وہ لائن میں ہی ہوں، وہ بدبخت انسان میں ہی ہوں۔ فوجی نے کہا چالو کپڑے اتار، تجھے وہ سزا دیں گے کہ تیری نسلیں بھی یاد رکھیں گے، تجھے وہ سزا دیں گے تیری نسلیں بھی یاد رکھیں گی، تو نے مولا کائنات کے گھرانے کے ساتھ جو ظلم کیا کربلا کے اندر، سرکار دو جہاں کی عطرت کے ساتھ جو ظلم و ستم تم نے کیے ہیں۔ اب سپاہیوں نے اس کو کہا کپڑے اتار، یہ اتارتا نہیں، سپاہی خود گئے اور اس کے سارے کپڑے اتار دیے، بالکل برہنہ جسم کر دیا اس کو، کیا کر دیا اس کو؟ اب شرم کے مارے اپنے اندر ہی مر رہا ہو، پانچ دس بندوں کے سامنے بندے کو ننگا کر دیا جائے تو بندہ مار ہی جاتا ہے شرم کی وجہ سے، ایسے ہے کہ نہیں؟ شرم کے مارے مر رہا ہے۔ انہوں نے کہا اب تجھے کیوں شرم آ رہی ہے؟ اب تجھے، جب ان کے بازو قلم کیے تھے غازی عباس کے اس وقت تجھے شرم نہیں آئی تھی؟ تجھے عطرت رسول کے ساتھ ظلم و ستم کرتے ہوئے شرم و حیا؟ اب تو شرم آ رہا ہے، اب تو شرم آ رہا ہے۔ خیر انہوں نے ننگا کر کے اس کو وہیں ذبح کر دیا، اس کو وہیں کیا کیا؟ ذبح کر دیا۔ پھر فوجی اور وہ سپہ سالار پہنچے مختار صفی کے محل میں، اس کی لاش کو لیے ہوئے، اس کی مختار نے کہا میں نے کہا تھا اس کو زندہ پکڑ کے لاؤ، تم نے اس کو راستے میں ہی مار دیا۔ جرنیل کہنے لگا جی یہ جو آپ کے سپاہی ہیں انہوں نے میری بات مانی نہیں، انہوں نے مارا میں اس کے مارنے میں شریک ہوں، پوچھ لیں جب مارا گیا تھا میں تھا وہاں، انہوں نے مارا میری بات ہی نہیں مانی۔ انہوں نے ادی بھی وہاں بیٹھا تھا، اس نے کہا میں سارا کچھ سمجھتا ہوں، میں سارا کچھ سمجھتا ہوں کہ اس کو تم نے کیوں مارا ہے راستے میں، تمہیں خبر ہو گئی نا کہ ادی مختار کے پاس پہنچا ہوا سفارش کے لیے، اور تمہیں اس بات کا بھی علم ہے کہ ادی کی سفارش کو مختار لوٹاتا ضروری قبول کرتا ہے، تم نے پہلی پلاننگ بنائی کہ اس کو راستے میں مار ڈالو جہنم رسید کرو ورنہ تو یہ چھوٹ جائے گا، ورنہ تو یہ، ادی کی عقل دیکھو، دانشوری دیکھو اس بدبخت انسان کی، اس بدبخت نے جو انہوں نے کیا اس نے اپنے دانشوری سے وہی جملے سارے بولے۔ تو مختار تو چپ کر گئے لیکن ادی اس فوج کو لان تن کرتا رہا، تم نے یہ کر دیا، تم نے وہ کر دیا۔ اب دلی دل میں تو وہ بھی خوش تھے کہ ہم نے یہ کرنا ہی تھا، ہم نے یہ کیا بھی اسی لیے تھا کہ کہیں حکیم بن طفیل بدبخت بچ نہ جائے، بدبخت کہیں بچ نہ جائے، کیا بھی فقط اسی لیے تھا، کیا بھی فقط اسی لیے تھا۔ تو خیر مختار نے کہا جی اب میں تو آپ کی سفارش قبول کر لیتا لیکن وہ حکیم بن طفیل یہاں تک زندہ پہنچا نہیں، اب میں کیا کر سکتا، اب میں یہ غازی عباس کے مبارک بازوں کو جدا کرنے والا حکیم بن طفیل یوں جہنم رسید ہوا، یوں جہنم رسید ہوا۔ ان سب کا جو بڑا لانتی تھا وہ پتہ کون تھا؟ پورے کربلا کے اندر جتنی یزیدی فوج تھی، کوفے کا گورنر ان دنوں میں کون تھا؟ ابن زیاد۔ اس لانتی کی وجہ سے یہ سارا کچھ ہوا تھا۔
امام علی مقام نے ابن سعد کو کہا تھا، یہ میں آپ کو پیچھے بتا چکا ہوں، کہ دیکھو یہ تین چیزیں ہیں، ان میں سے کوئی ایک قبول کر لو، ان میں سے کوئی ایک ہے. اور ابن سعد نہیں، عمر بن سعد جن کو پورا نام ہے، ابن سعد بھی کہتے ہیں، سعد کا بیٹا عمر جب ابن زیاد کے پاس پہنچا نا، تو وہ بھی تقریباً ایگری ہو گیا تھا کہ یار اطرت رسول ہے، ہم اپنے ہاتھ کیوں رنگیں ان کے خون سے. وہ فرما رہے ہیں یا مجھے مدینے واپس جانے دو، یا مجھے ڈائریکٹ یزید کے پاس لے چلو، یا مجھے دور دراز کسی علاقے میں جانے دو جہاں میں اپنے نانے کے دین کی تبلیغ کرتے کرتے زندگی گزار دوں گا، میں تم سے لڑنا نہیں چاہتا. ابن سعد بھی ابن زیاد بھی دونوں اس بات پہ متفق ہو گئے، لیکن ایک لائن اور بیٹھا تھا. جب ابن سعد واپس لوٹا نا، شمر لائن، اس نے ابن زیاد کو کہا پھر آپ کی حکمرانی کہاں جائے گی، اتنے بڑے آپ گورنر ہیں اور وہ آپ کی بات ہی نہیں مان رہا کہ یزید کی کیا کرے، بیعت کرے، یزید کو ووٹ نہیں دیتا وہ آپ کے کہے پر، ان کی کسی بات کو آپ مانیں گے اس کا مطلب ہے پھر گورنر آپ نہیں ہیں، پھر تو نواسا رسول گورنر ہوا. اس شمر لائن نے جب اس کے ذہن میں یہ بات ڈالی نا، تو جو لوگ حکومتی مناصب پہ ہوتے ہیں نا، ان میں فخر اور تکبر کوٹ کوٹ کے بھرا ہوتا ہے. اس لانتی نے جیسے جملے سنے سے کہا بات تو تیری ٹھیک ہے، گورنر میں ہوں، میری بات یہ نہ مانے، میں اس کی مان لوں، میری تو عزت ہی نہ رہی، میری تو. یہ وہ لانتی ہے، ابن زیاد وہ لانتی شخص ہے جس کی وجہ سے 22 یا 30 ہزار کا لشکر کربلا میں یزیدی کتوں کا لڑتا رہا. ان سب کو لڑانے والا پہلا یزید ہے، اور دوسرے نمبر پہ کربلا میں کون تھا؟ ابن زیاد، کیونکہ وہاں کا کوفے کا گورنر یہی ہے نا، کوفے کا گورنر یہی تھا. حاکم وقت پوری اسلامی سلطنت کا یزید تھا، اور کوفے کا گورنر کون تھا؟ ابن زیاد. اب ابن زیاد، مختار نے کہا وہ لانتی کہاں ہے آج کل؟ کون سا لانتی بولو تو صحیح؟ ابن زیاد. اب یہ بدبخت جو ہے وہ تقریباً ایک علاقے کا نام ہے عراق میں موصل. کیا نام ہے علاقے کا؟ موصل کے علاقے میں جا کے اس نے ڈیرے لگائے ہوئے تھے جب سے مختار آیا تھا گورنر بن کے. وہ کیوں؟ ایک ایک کو چن چن کے مار رہا تھا. اس نے کہا اب خیر میری بھی، کیونکہ ان سب کو تو میں نہیں جنگ پہ آمادہ کیا ہوا تھا. کسی کو درہم کا لالچ ہے تو کسی کو دینار کا لالچ ہے تو کسی کو گورنری کا لالچ تھا، دینے والا کون تھا؟ یہی ابن زیاد. اور اس کو پیچھے سے ڈوز کون پہنچا رہا تھا؟ یزید. موصل نکل گیا. اب مختار نے ابراہیم بن مالک، کیا نام ہے اس کا؟ اچھی خاصی فوجیوں کے تعداد کے ساتھ بھیجا. فرمایا سلانتی کے پاس بھی لازمی طور پہ سپاہی ہونے جنگ جو، اچھی تعداد لے کے اب اس کا پیچھا کرو. کس کا پیچھا کرو؟ ابن زیاد کا. موصل کی طرف روانہ کیا اپنے ایک لشکر کو. وہ لشکر ابراہیم بن مالک، ابراہیم بن مالک، ان کی میت میں مختار کا لشکر کہاں چلا؟ اب موصل کی جانب، ابن زیاد کو جہنم رسید کرنے کی غرض سے، جہنم رسید کرنے کی. موصل سے 25 کلومیٹر دور دریائے فرات کے کنارے، آپ کہیں گے وہ تو کربلا میں بھی ہے. بھائی دریائے سندھ توسا شریف کو بھی لگتا ہے، ایسے ہے کہ نہیں؟ دریائے سندھ راجن پور کے علاقے کو بھی لگتا ہے، ڈیرہ غازی خان کو بھی لگتا ہے، ایسے ہے کہ نہیں؟ اسی طرح راویہ کتنے شہروں کو لگتا ہے. تو اس کی بھی یہی حالت، کربلا نہیں ہے، کربلا سے دور ہے، موصل سے بھی 25 کلومیٹر دور، لیکن کنارہ فرات کا ہی ہے. مالک کی تقدیر دیکھو، یہ سن 67 ہجری کا واقعہ ہے.
اور 61 ہجری کے اندر بھی کربلا تھی اور فرات کا کنارہ تھا، اور فرات کا ایک طرف یزیدی فوج تو دوسری طرف نواس رسول۔ صرف 6 سال کے بعد دریائے فرات ہی کا کنارہ ہے، جگہ تبدیل ہو گئی ہے، جگہ ایک طرف ابن زیاد کی فوج ہے اور دوسری طرف ابراہیم بن مالک جو مختار سقفی کی طرف سے مامور ہے اس یزیدی کتے کو جہنم رسید کرنے پر۔ آپس میں مقابلہ ہوا، آپس میں کافی دیر تک جنگ ہوتی رہی، اس کے پاس بھی کافی اسلحہ تھا، بڑے جنگجو بہادر جوان اس کے پاس بھی تھے ابن زیاد کے پاس، لیکن ادھر حکومت وقت کی فوج تھی، ان کے پاس اسلحہ بھی اور فوجیوں کی تعداد بھی زیادہ تھی، فوجیوں کی تعداد بھی، حتیٰ کہ جنگ لڑتے لڑتے اللہ کریم نے ابراہیم بن مالک کی فوج کو کیا عطا فرمائی، فتح عطا فرمائی۔ ابن زیاد کے کافی سارے کتے جہنم رسید ہوئے، اور پھر ابن زیاد کو فوج نے کیا کر لیا، گرفتار کر دیا۔ ابن زیاد اب مختار کی فوج کے ہاتھوں گرفتار ہے، مختار کے فوج کے ہاتھوں کیا ہے، گرفتار ہے۔ پتہ ہے جس وقت اس کو گرفتار کیا گیا تھا، نہر فرات بھی ہے، نہر فرات کا کنارہ بھی ہے، مہینہ کون سا تھا، محرم شریف۔ پتہ ہے تاریخ کون سی تھی، 10 محرم الحرام۔ خالق کی قدرت کا نظام دیکھو، نہر فرات پہ تھا صرف 6 سال پہلے ظلم و ستم کیے تھے، مہینہ محرم کا، تاریخ، صرف 6 سال عیاشی کی اس نے۔ اس کے بعد اب سن 67 ہجری ہے، محرم کا مہینہ ہے اور تاریخ کیا ہے، 10 محرم کا دن ہے، 10 محرم کا دن ہے۔ مالک کریم نے اپنے محبوب کی عطرت کے دشمنوں کے ساتھ کس کس انداز سے لوگوں کو پیدا کر کے انتقام لیا دنیا میں، آپ اندازہ لگائیں۔ اس لانتی نے کوفے کی گورنری بچانے کے لیے یہ ظلم کیا تھا، اس کو آفر یہ تھی اگر یہ جنگ تو لڑے گا تو تو گورنر بحال ہی رہے گا، اگر تو نے یہ نہ لڑی تو تیرے سے گورنری یزید چھین لے گا۔ مجھے نہیں سمجھ آتی ان لوگوں کی جو آج بعض لوگ کہتے ہیں یزید تو ان کے اس فعل پہ راضی ہی نہیں تھا، تو پھر حافظ ابن کثیر نے البدایہ والنہایہ میں یہ کیوں لکھا ہے کہ ہر یزیدی کتے فوجی کو یزید کی طرف سے 100 سونے کی اشرفی اس کام کی دی گی کہ جاؤ لڑو، اور اس زمانے کی 20 سونے کی اشرفیاں ہوں نا تو آپ کے زمانے میں انہی کا وزن 7.5 تولے سونا بنتا ہے۔ ہر فوجی کو کتنا ملا تھا، 100 دینار سونے کی اشرفی، جس سے 20 ہوں تو کتنے تولے سونا بنتا ہے آپ کے زمانے میں، 7.5 کو آپ 5 سے ضرب دیں گے تو 40 کے قریب قریب، ایسے ہے کہ نہیں، اس کی قیمت بناؤ اپنی کرنسی میں تقریباً کوئی 17 سے 18 لاکھ روپیہ ایک یزیدی کو جو دیا تھا یزید نے، اگر وہ راضی نہیں تھا تو کس چیز کا دیا تھا، اگر وہ راضی نہیں تھا تو جب امام پاک کا سر انور یزید کے دربار میں پہنچایا گیا، یزید کے دربار میں پہنچایا گیا، میں پوچھنا چاہوں گا ان لوگوں سے جو کہتے ہیں وہ راضی نہیں تھا، دراصل یہ اس کو آج بھی اپنا امیر سمجھتے ہیں، کچھ لوگ آج بھی یزید کو جنتی بنانے کی کاوش میں ہیں۔ تو سرکار کی حدیث کا مصداق ہوں، فرمایا جس کو جس کے ساتھ محبت ہوگی قیامت کے دن وہ اسی کے ساتھ اٹھے گا۔ الحمدللہ ہمیں امام پاک اور آپ کے رفقا سے محبت ہے، قیامت کا دن ہوگا سنی حسینی قافلے کے ساتھ کھڑے ہوں گے، تمہیں یزید و اہل یزید سے محبت ہے جو اس کے فوجی تھے، ابن زیاد جیسے، عمر بن سعد جیسے کتوں سے،
اور انشاءاللہ ہماری آنکھیں دیکھیں گی قیامت کے دن ہوگا تمہارے جیسے گستاخ یزید کے ساتھ ہی اٹھیں گے جو آج یزید کو جھنتی بنانے کے چکروں میں ہیں. حالانکہ ہم نے اس روایت پہ پورا ایک جمعہ پڑھا کے آپ کو جواب بھی مفصل دے دیا ہے کہ جس روایت کے تحت یزید کو کیا بناتے ہیں, اس روایت کے تو راوی بھی اس امت کے مجوسی تھے, اس روایت کے جو راوی ہیں وہ اہل بیت اطہار کے دشمن تھے, وہ یہ جملے بولتے تھے ہمارے سامنے علی کا ذکر نہ کیا کرو. اور صحابہ کہتے ہیں جس کے سامنے علی کا نام لیا جائے اور وہ خوش نہ ہو تو وہ منافق ہوتا ہے, منافق. اور جو کتا کہتا تھا میرے سامنے علی کا نام نہ لو, اس کی روایت پہ بھلا عمل ہو سکتا ہے؟ کوئی شرم کی حد ہوتی ہے, لیکن ان لوگوں نے وہ حد کراس کر دی ہے. انشاءاللہ قیامت قریب ہے, یہ آپ بھی ہوں گے انشاءاللہ, فقیر بھی ہوگا. مصطفیٰ کا صدقہ ہے انشاءاللہ کچھ نہیں ہونے لگا, اہل سنت جو باعمال ہیں ان کو کچھ نہیں ہونے لگا. سرکار دو جہاں کے قافلوں میں جہاں امام پاک کھڑے ہوں گے انشاءاللہ سنی بھی ادھر ہی کھڑا ہوگا. تم ان کا حشر دیکھنا, یہ یزید کے ساتھ جہنم میں ان کو لتر نہ پھرے تو پھر کہنا, جو آج یزید کو جنتی بنا رہے ہیں, جو آج یزید کو جنتی بنا رہے ہیں. کیوں؟ سیاہ میں حدیث بخاری کے اندر موجود ہے, میں اپنی طرف سے بات نہیں کر رہا, میرے اور آپ سب کے آقا کریم نے ارشاد فرمایا اس وقت جب ایک صحابی بار بار ہاتھ جوڑ کے عرض کر رہے تھے کہ یا رسول اللہ قیامت کب آئے گی, قیامت ہے؟ میرے آقا نے فرمایا تیری تیاری کیا ہے قیامت کے لیے؟ سنیو جملوں حدیث کے غور سے سننا, صحابی رسول کیا پوچھ رہے ہیں, قیامت ہے؟ اور سرکار نے فرمایا تیری تیاری کیا ہے؟ پتہ ہی ان کی زندگیاں کیسے گزرتی تھی, رات کو نوافل, دن کو نفلی روزے اور ساتھ جہاد, یہ ہے ان کی زندگی, یہ ان کی سیرت. جو کچھ گھر میں ہوتا سب سرکار کے قدموں پہ قربان, حتیٰ کہ اپنے گھر, اپنے کاروبار, اپنی جائیدادیں, اپنی دکانیں, اپنی تجارت, اپنے رشتہ دار. جب حکم اللہ نہ مکے کو چھوڑ دو, سب کو چھوڑ کے مدینہ میں آئے تھے, نہیں آئے تھے؟ یہ وہ نفوس قدسی ہیں. سرکار فرما رہے ہیں تیاری کتنی ہے. آج کچھ لوگوں کو ناز ہے نا اپنی عبادت پہ, میں ان کو سمجھا رہا ہوں حدیث بخاری کی روشنی میں. ہمیں تو ناز ہے بس ایک جملے پہ جو ابھی سرکار خود فرمائیں گے. عمل تو اس لیے کرتے ہیں کہ رب کا حکم ہے, رب کا, باقی ہمارے عمل اس قابل نہیں ہے کہ اس کی جزا ہمیں جنت دی جائے, ہمارے عمل اس قابل نہیں ہے. سرکار نے فرمایا تیاری کیا کی ہے؟ جو عقیدہ آج سنی کا ہے نا, 1400 سال پہلے صحابی نے سرکار کی بارگاہ میں وہی عقیدہ عرض کیا ہے. اب سن اور اپنے عقیدے کی پختگی, اپنے ایمان کی پختگی اور روشنی اور جلا. عرض کرتا ہے اور کچھ بھی پلے نہیں ہے, اور کچھ بھی, ہاتھ بھی جوڑے ہوئے ہیں, مانتے یا رسول اللہ نمازیں نہیں, روزے نہیں, حج نہیں, زکات نہیں, کچھ بھی پلے نہیں ہے, لیکن ایک چیز ہے. فرمایا وہ کیا ہے؟ یا رسول اللہ ہم آپ سے محبت تو کرتے ہیں, ہمیں آپ سے. میرے آقا نے فرمایا ٹھیک ہے, قیامت قریب ہے, جو جس سے محبت کرتا ہے قیامت کے دن اسی کے ساتھ کھڑا کیا جائے گا. اب تمہیں محبت ہے یزید سے, میں نے جملہ ایسے نہیں بولا تھا, تم یزید کے ساتھ اٹھو گے. اور ہمیں محبت ہے امام علی مقام سے, اور انشاءاللہ سنی کا بچہ بچہ, جوان بوڑھا میرے امام پاک کے قافلے کے اندر شریک ہوگا. تو جو جنت کے سردار کا جن کو قافلے کی میت مل جائے پھر پیچھے کیا رہے گا؟ حسنین کریم جنتیوں کے سردار ہیں کہ نہیں ہیں؟ اس کتے کو پکڑا 67 ہجری ہے, کربلا کے ٹھیک 6 سال بعد, محرم کا مہینہ ہے, نہر فرات کا کنارہ ہے, اور 10 محرم الحرام ہے. جب اس کو پکڑا تو سب سے پہلے کیا کیا؟ اس کو ذبح کیا. اس کو کیا کیا؟ وہیں نہر فرات کے کنارے ذبح کیا. پھر اس کا سر کاٹا, پھر اس کے سر کو مختار کے پاس کوفے میں بھیجا گیا.
اس کے سر کو مختار کے پاس، مختار نے دار الامارت کوفہ کو سجایا، فرمایا آج ہم جشن منائیں گے، 6 سال پہلے ان کتوں نے بھی جشن منایا تھا یزید کے دربار میں جہاں وہ بیٹھ کے حکومت کرتا تھا، فرمایا آج ہم بھی جشن منانا چاہیں گے، آج ہم بھی جشن، فرمایا دربار کو آراستہ کیا جائے اور کوفے میں اعلان کر دیا جائے کہ جتنے کوفے کے رہائش ہیں سب کے سب دار العمارت جمع ہوں، سب کے سب دار العمارت کیا ہوں، جمع ہوں۔ وہ سب کے سب دار العمارت جمع ہوئے، مختار نے اس ابن زیاد کتے کا سر عین اسی جگہ رکھا جہاں 6 سال پہلے میرے اور آپ سب کے امام کے سر کو اس کتے نے رکھا تھا۔ ابن زیاد نے جہاں کوفے میں اپنے محل میں رکھوایا تھا، آج 6 سال کے بعد وہیں اس کا کیا موجود ہے، سر موجود ہے۔ اب مختار نے اہل کوفہ کو خطاب کیا، جشن منا رہے ہیں، ہزاروں کا مجمع اکٹھا ہے، یار آج جو بادشاہ وقت اعلان کرے کہ کل کو سب نے فلاں جگہ اکٹھے ہونے، ہزاروں کا مجمع ہوگا یا نہیں ہوگا؟ اس وقت بھی تو کوفے کا بادشاہ یہی تھا، گورنر تھا، کہا کہ اکٹھے ہوں، ہزاروں کا مجمع ہے۔ اس نے خطاب دیا کوفے کو، ان کو کہا دیکھو یہ وہی لانتی ہے جس نے 6 سال پہلے نواس رسول پر کربلا میں ظلم کیا تھا، میں تمہیں اس لیے بلایا، میں نے اس لیے لیکچر دے رہا ہوں تمہیں کہ بتانا چاہتا ہوں دنیا والوں کو کہ جو حکومت کی مغروری میں آ کے، دنیاوی مناسب کی لالچ میں آ کے، دنیاوی دولت کا پجاری ہو کے جب کسی کے ساتھ شریعت توڑتے ہوئے ظلم کرتا ہے تو رب تعالیٰ آخرت میں تو جہنم کا عذاب ہے ہی ہے، دنیا میں بھی اس کو اللہ تعالیٰ سزا پہنچاتا ہے۔ کوفے والوں کو کیا دیا، خطبہ دیا، کیا دیا، خطبہ دیا، فرما دیکھا ہے صرف 6 سال گزرے، مختار کہہ رہے کوفے والوں کو کتنے سال گزرے، وہی جگہ ہے، وہی مقام ہے، وہی محل ہے جہاں اس نے نواسا رسول کا سر رکھا تھا، آج اس کتے کا سر وہیں ہے، آج اس کتے کا سر وہی ہے۔ اور فرمایا اب اس طرح کرو، اس بے دین کے قتل کرنے پہ گورنر کوفہ کا حکم ہے، کوفے کے تمام رہائشی اپنے اپنے گھروں میں جشن مناؤ، اپنے اپنے گھروں میں کیا بناؤ، کہ کربلا میں جو ظلم کرنے والے تھے ان کا سر گناہ آج ہم نے جہنم رسید کر دیا ہے، آج ہم نے جہنم رسید، اپنے اپنے گھروں میں کیا بناؤ، جشن بناؤ۔ امام ترمذی نے یہاں سے کچھ آگے ایک روایت کی، اس کو تو امام طبری نے بھی روایت کیا ہے، یہاں تک امام ترمذی کہتے ہیں جب اس کتے کا سر مختار کے محل میں پڑا تھا تو لوگوں نے دیکھا کہ غیب سے ایک سانپ نمودار ہوتا، اب بھی کسی کو شک ہے کہ یزید ظالم تھا، یزید کے حمیتی ظالم تھے، غیب سے محل میں سانپ آتا ہے بڑا اشتہا، اور بھی بہت سارے کتوں کے سر پڑے ہوئے تھے جن کو وہاں مارا گیا تھا، تو وہ سانپ سونگتا آیا، ہر ہر سر کو سونگتا آیا، سونگتا آیا، سونگتا آیا۔ امام ترمذی سیاہ میں سے ایک کتاب کے مصنف ہیں، جامع ترمذی کے آپ ہی مصنف ہیں، آپ نے فرمایا کہ جب وہ پہنچا نا ابن زیاد کے سر پہ تو ناک کے نتھنوں سے اندر داخل ہو گیا، پیچھے سے نکلا سر کی پچھلی جانب سے، پھر داخل ہوا، پھر نکلا، پھر داخل ہوا، پھر نکلا، اس کے بعد وہ محل سے غیب ہو گیا۔ اب بتاؤ یہ جو غیب سے سانپ آیا ہے یہ کس کی طرف سے تھا؟ اوے بولو تو صحیح یار، تو اللہ کی تائید اور مدد حق پرستوں کے ساتھ ہوتی ہے، باطل لوگوں کے ساتھ ہوتی، تو معلوم ہوا میرا امام حق پرست تھا، ہمارا تو پہلے بھی یہی عقیدہ ہے لیکن میں یزیدیوں کو بتانا چاہ رہا ہوں، امام علی مقام حق پہ تھے اور یزید غنڈا تھا، بدماش تھا، جہنمی تھا، کتا تھا، شرابی تھا، زانی تھا، چور تھا، ڈاکو تھا، کنجریوں کو نچواتا تھا، گانے بازے سنتا تھا، عورتوں کو نچوا کے ڈانس کرا کے شراب پی کے بدمست ہو کے محل میں بیٹھا رہتا تھا۔ یہ ساری صفتیں کس کی ہیں، اونچی بولنا ہے، جن کو سمجھ آئیے وہی بولے، کس کی ہیں،
نماز نہ پڑھنا، شراب پینا، عورتوں کو نچانا، ڈانس دیکھنا، شراب پینا، اور جناب والا ریچ اور کتے لڑا کے بدمست ہونا، عورتوں کو بے پردہ اپنے محل میں نچوانا اور شریعت کا مذاق اڑانا، یہ کس کا کردار تھا؟ ذرا بلند آواز سے، مجھے خوشی ہوگی اگر آپ ہاتھ اٹھا کے جواب دے دیں. کچھ سمجھ تو آپ کو بھی آئی ہوگی میں نے یہ جملے کیوں بلوائے. نہیں آئی؟ الآکل تکفیہ الاشارہ، عقل مند کو تو اشارہ ہی کافی ہوتا ہے، عقل مند کو تو اشارہ ہی کافی ہوتا ہے. اپنے آپ پہ غور کرو کہ ہم کس کی سیرت کے مساق ہیں. اپنے شب و روز پہ غور کرو. میں پوچھنا چاہوں، اگر میرے امام کے چہرے پہ سنت کے مطابق داڑھی نہیں تھی، جن کو سمجھ ہے وہی بولے. اگر میں پوچھنا چاہوں میرا امام پانچ وقت کا نمازی نہیں تھا، ایسی نماز پڑھ کے دکھائی ہے کہ پھر زمانہ یاد رکھے گا، ایسے ہے کہ نہیں؟ میرا امام قرآن پاک کی تلاوت بلا نگا کرنے والا تھا کہ نہیں تھا؟ ایسی عادت تھی تلاوت کرام، تلاوت کلام کی میرے لجپال حسین کو، ایسی عادت تھی تلاوت کلام پاک کی میرے لجپال حسین کو، ناغا نہ ہونے دیا. ناغا اگرچہ سر انور جسم سے جدا ہو گیا، ناغا نہ ہونے دیا تلاوت کلام پاک کا، اگرچہ سر انور جسم سے جدا ہو گیا. ہم کتنا قرآن پڑھتے ہیں؟ اپنے آپ سے پوچھ رہا ہوں، میں کیوں ہاتھ کھڑے کروں؟ میں نے کوئی آپ کی قبر میں جانا، میں اپنی میں جاؤں گا، آپ اپنی میں جائیں گے. میں نے اپنا جواب دینا، آپ اپنا جواب دیں گے. البتہ میرے ذمہ ہے حق پہنچانا. سمجھ تو آ گئی ہوگی نا آپ کو، حسینیت کس چیز کا نام ہے اور یزیدیت. بس میں امام پاک کو آخری اسی مضمون پہ ایک شعر ذہن میں آ رہا ہے، اس پہ اختتام کروں گا. ایک دو منٹ اوپر ہو جائے تو معذرت بھی چاہوں گا، کیونکہ موضوع ختم ہونے لگا ہے. تو ہم امام پاک کو آخر میں سلام پیش کر کے اس موضوع کو ختم کرتے ہیں. اچا رتبہ شہیدہ دے سلطان دا، کوئی وی قاری نہیں انج قرآن دا، جڑی کیتی سینے زیدی انی اتھے، جڑی کیتی پڑھ لو یار، جڑی کیتی سینے زیدی انی اتھے، اس تلاوت نو سو سو سلام آکھاں، یا حسین ابن حیدر سخی سونیا، تیری جرات نو سو. دونوں ہاتھ کھڑے کر کے تو سارے پڑھو گے. یا حسین ابن حیدر سخی سونیا، تیری جرات نو سو سو، آخر تک آواز آنی چاہیے، تیری جرات نو سو سو سلام. اللہ کریم مجھے آپ سب کو قیامت کے دن امام علی مقام کا ساتھ عطا فرمائے. آمین بجاہ النبی.